بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم منظور وائس کے پیارے دوستوں ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت میں رکھے دوستو آج کا ہمارا ٹاپک ہے نمازی استخارہ موعوذتن کسی بات کا استخارہ کرنے کے لیے ذیل کے طریقے سے نماز ادا کرے انشاءاللہ تعالیٰ اس سے اس بات کے ہونے یا نہ ہونے کا پتہ چل جائے گا اس کے لیے پاک صاف ہو کر دو رکعت نماز نفل اس طریقے سے ادا کرے کہ ہر رکعت میں بعد از سورہ فاتحہ ایک ایک مرتبہ سورہ حشر سورہ رحمان سورہ اخلاص اور موعوذتن پڑھے اور سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے حضوریوں دعا مانگے اے اللہ اگر پلاہ کام میں میرے دین و دنیا کی بلائی ہے تو چاہے وہ مجھے تکالیف دے میرے لیے اس کو آسان کر اور اگر اس میں میرے دین و دنیا کی برائی ہے تو اس کو مجھ سے دور کر دے بے شک تو ہر شے پر قادر ہے دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کرے شیئر کرے اور دین اسلام کو دنیا کے کونے کونے کو پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ دیجیے مزید اسی طرح چھوٹے اور آسان استخارہ حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے منظور وائس جزاک اللہ